کرو، یہ تمہاری نشانی قرآن نے بتائی ہے کہ جنتی جب ملیں گے ایک دوسرے سے تو سلام کہہ کے ملیں گے، سلوات پڑھو محمد. توجہ ہوگی حضرات، میری نشانیوں پر ایمان رکھنے والے لوگ جب آپ کے پاس آئیں میرا محبوب، آپ ان کو سلام، اور پھر میرے ان بندوں کو یہ بتائیں، قاتب ربکم علی نفسہ الرحمہ، تمہارے رب نے تو اپنی ذات پہ رحمت کو واجب کر لیا ہے. اچھا دیکھیے، عربی بہت وسیع زبان ہے، واجبہ، لازمہ، فارضہ، ہاں کاتابہ، یہ بہت سارے الفاظ ہیں. جتنی تاکید شدت کاتابہ میں پائی جاتی ہے اتنی نہ فارضہ میں پائی جاتی ہے، نہ واجبہ میں پائی جاتی ہے، نہ لازمہ میں پائی جاتی ہے. یا ایھا الذین آمنوا کتبا، فرض نہیں، کتبا لکھ دیا گیا، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کتابا یعنی اس میں وہ شدت اور اس میں جو سختی ہے وہ زیادہ ہے کہ تحقیق تمہارے رب نے اپنی ذات پہ رحمت کو واجب کر لیا ہے. اور میرا حبیب، میرے ان بندوں کو یہ خبر دے دو، انہ من عمل منکم سوءا بجہالت، اگر کسی نے جہالت کی وجہ سے کوئی گناہ کیا، جہالت کی وجہ سے، ارباب دانش، ہر بات کا مزہ ہر بندہ نہیں لیتا. علامہ طباطبائی نے یہاں پہ یہ نقطہ اٹھایا ہے کہ یہاں پر جہالت علم کے مقابلے میں نہیں، یہاں پہ جو جب سے جہالت ہے نا، جہالت کی وجہ سے گناہ کیا، جہالت عدم العلم کے معنی میں نہیں، جہالت لا علمی کے معنی میں نہیں. چونکہ جو لا علمی ہوتی ہے، لا علمی کئی مقام پہ انسان کو فائدہ بھی دے دیتی، مجھے علم ہی نہیں تھا کہ یہ کام گناہ ہے، اس میں میرے لیے کوئی گنجائش بخشش کی ہو جائے گی. تو یہاں پہ جہالت کا معنی کیا ہے؟ علامہ طباطبائی نے تفسیر المیزان میں لکھا، جہالت سے مراد یہ ہے کہ جانتا تو تھا کہ یہ گناہ ہے، لیکن اس لیے نہیں کیا کہ میں اللہ کے مقابلے میں ابلیس اور فرعون کی طرح ڈٹ گیا ہوں، اور خدا کے مقابلے میں اس کی نافرمانی پہ تل گیا ہوں، اور جرت کر رہا ہوں اس کے حکم کو توڑنے پر. نہیں، علامہ فرماتے اس جہالت سے مراد خواہش نفس غالب آ گئی، کسی ایسے ماحول معاشرے میں تھا جہاں پھنس گیا، غلبہ ہو گیا شیطان کا، اس وجہ سے گناہ کر بیٹھا، خدا کے حکم کو للکارا نہیں، خواہش نفس سے مغلوب ہو کے گناہ کر بیٹھا. میرا حبیب، میرے ان بندوں سے یہ کہہ دو کہ تمہارے رب نے اپنے نفس پہ رحمت کو واجب کر لیا، اور اب اگر کوئی خواہش نفس کے دھوکے میں آ کے گناہ کر بیٹھا، من تاب من بعدہ، اس گناہ کے کرنے کے بعد جو توبہ کر لے، وہ اصلحہ پھر اپنی اصلاح کر لے، تو میرے بندوں کو بتا دو، انہو غفور الرحیم، وہ بہت بڑا بخشنے والا بھی ہے اور وہ بہت بڑا رحم کرنے والا بھی. اور دوستو یاد رکھیے، اس آیت مجیدہ سے پتہ چلا وہ بہت بخشنے والا ہے، اس کے کرم کے مظاہر اتنے زیادہ ہیں، یقین کیجئے کہ انسان حیران ہو جائے. میں توبہ واجب ہے، سنیے، توبہ کرنا، گناہ سرزد ہو جانے کے بعد توبہ کرنا واجب ہے، اور توبہ نہ کرنا پھر ایک واجب کو ترک کرنا ہے. نہیں نہیں، میں شاید متوجہ نہیں ہو سک کر سکا، آپ کو سمجھا نہیں سکا، جو سمجھانا چاہتا ہوں وہ اتنا کریم ہے، وہ اتنا مہربان ہے کہ اس سے معافی نہ مانگی جائے نا، تو معافی نہ مانگنے کو، توبہ نہ کرنے کو بھی وہ گناہ سمجھتا ہے، اس نے گناہ قرار دیا ہے. وہ کہتا ہے کر لے، ہزار بار بھی گناہ کیا تو آپ میری بارگاہ میں توبہ کر لے. اور والی عرب و عجم امام رضا علیہ السلام نے فرمایا، التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، جس نے گناہوں سے توبہ کر لی وہ مثل اس شخص کے ہے جس نے زندگی میں کوئی گناہ کیا ہی ہے. من تاب واصلح من بعدہ،
جس نے توبہ کر لی اور اپنی اصلاح کر لی، فانہ غفور الرحیم، معاف کرنا، وہ گناہ کیا ہی نہیں، وہ اتنا کریم ہے کہ تیرے گناہوں کو معاف کر دے، تیرے گناہوں کو معاف کر دے، اتنا کریم ہے تیرے گناہوں کو معاف کر دے، پھر صرف معاف نہیں کرتا، وہ اتنا کریم ہے تیرے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دے، تیرے گناہ ہیں لیکن وہ مہربان، اتنا مہربان ہے کہ تیرے گناہوں کو بھی نیکیوں میں بدل دے، نیکیوں میں بدل دے، توبہ کا دروازہ کھلا۔ کسی شخص نے امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں، انتہائی توجہ چاہ رہا ہوں، عرض کیا کہ مولا حسن بصری کہتا ہے کہ تعجب ہے اس شخص پر کہ جو جنت چلا جائے۔ اچھا سنیے، میں حسن بصری کا نام آپ نے سب نے سنا ہوا ہے، یہ تابعی تھا، یہ صوفیوں کا بابا آدم ہے، صوفیوں کا، اور یہ جو صوفی ہے نا، صوفی، آپ اگر آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی اس کوشش کو، سعی کو، زندگی کو اگر آپ پڑھیں تو یقین فرمائی آئمہ نے ان صوفیوں کے خلاف جہاد کیا ہے، یہ مکتب صوفیت اور تصوف یہ اہل بیت کی مخالفت اور دشمنی میں بنایا گیا ہے، یہ اہل بیت کے مخالف تھے سارے۔ یہ حسن بصری بڑا لوگوں کے نزدیک تو مقام ہے اس کا، یہ ایک صلوات پڑھ دیجئے سارے حضرات، یہ تابعی تھا امیر المومنین علیہ السلام کے دور میں اور مخالف تھا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کا، تین جنگیں امیر المومنین نے بعد از پیغمبر اکرم لڑی ہیں، تین جنگیں، اور یہ کسی جنگ میں شریک نہیں ہوا۔ میں ایک بات ہے، میں دل چاہ رہا کہ آپ کو سنا دوں، مولا امیر المومنین علیہ السلام کا گزر ہوا تو یہ حسن بصری یہ وضو کر رہا تھا، اور یہ اس کو نہ شک کی بیماری تھی، شک کی، وسواسی تھا، وسوسے کا، پانی بہا رہا تھا، آپ جانتے ہیں، خدا معاف کرے، یہ بہت بڑی بیماری، وسوسے کی اور شک کی بیماری، یقین کیجئے، میں اپنے ایک دو دوست ایسے ہیں میرے، ایک ہمارے قوم کے زمانے کا دوست تھا، آپ یقین کریں گے کہ وہ پندرہ بیس منٹ تک تکبیرۃ الاحرام ہی کہتا رہتا تھا، وہ یقین نہیں ہوتا تھا، یعنی سو سو بار میں نے ایک کمرے میں بیٹھا تھا، اس میں نماز پڑھ رہا تھا، میں سن رہا تھا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اتنی بار تکبیر کہہ رہا تھا، یقین نہیں ہو رہا تھا کہ میری تکبیر صحیح کہی گئی نہیں۔ میں نے کہا بھائی اس سے بہتر ہے تو نہ پڑھ نماز، ایسی نماز کی اللہ کو ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو میں ایسے دوستوں کو جانتا ہوں، یقین کیجئے کہ پانچ پانچ گھنٹے وہ غسل خانے سے باہر نہیں نکل سکتے، اور پانچ گھنٹوں کے دوران تین تین جوڑے سوٹ وہ بدل لیتے ہیں، اہلیہ نے ایک جوڑا دیا، وہ جی اس دیوار کے ساتھ ٹچ ہو گیا، وہ ادھر پانی کے ساتھ لگ گیا، یہ شک بیماری، بہت بڑی بیماری، زندگی حرام ہو جاتی ہے ان لوگوں، اور یہ لوگ، ان کی اتنی مذمت کی آئمہ نے اور اتنی مذمت کی علماء اور فقہا نے، یہ فعل حرام کرتے ہیں۔ سب فقہا کا فتویٰ ہے جو وسوسے اور شک کا مریض ہے، ایک بار دستور شریعت کے مطابق اس سے زیادہ پانی بہانا وضو یا غسل کے لیے حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے۔ امام خمینی رضوان اللہ علیہ کی جو کتاب چیل حدیث ہے، اس میں ایک حدیث امام نے، وہ اسی شک اور وسوسے کے عنوان پر ہے، خدا نخواستہ اگر کسی کی یہ بیماری ہے تو وہ حدیث وہاں سے اردو میں ترجمہ ہوا ہے اس کتاب کا، وہ پڑھے، شاید اس کی بیماری کچھ ٹھیک ہو جائے، اس میں علاج بھی امام نے بتایا۔ تو یہ وسوسے کی بیماری کا شکار تھا، پانی بہارا تھا حسن بصری، مولا امیر نے فرمایا کہ پیغمبر کا تو یہ طریقہ نہیں ہے وضو کا جو تو کر رہا ہے اور اتنا پانی بہا رہا ہے۔ جواب میں پتہ کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے یا علی، جتنا خون آپ نے جمل میں مسلمانوں کا بہایا ہے اس سے زیادہ پانی تو میں نے نہیں بہایا۔ مولا امیر نے فرمایا اچھا، جمل میں مرنے والوں کا بڑا تجھے احساس ہے،
کہتے ہاں جی مجھے بڑا دکھ ہے، حسن ہے، غم ہے۔ حضرت نے بد دعا کی، اطال اللہ حسنک، اللہ تیرے حزن اور غم کو لمبا کر دے۔ تو اس کے حالات میں لکھے، آپ پڑھ لیں، کہ ہمیشہ نہ ایسے ویسے جیسے بندہ دکھی نہیں ہوتا، غمگین ہوتا، بلکہ کتاب میں انہوں نے لکھا کہ جیسے کوئی بندہ اپنے کسی پیارے کو دفن کر کے لوٹ رہا ہوتا ہے نا، جو کیفیت اس کی ہوتی ہے نا، یہ اس کی حسن بصری۔ مولا امیر نے فرمایا، اگر تجھے اتنا احساس ہے ان مرنے والوں کا تو تو ان کی جاتا نا مدد کے لیے جاتا، تو کیوں نہ گیا جمل میں ان کی مدد کے لیے؟ کہتا، یا علی میں گیا تھا، غسل شہادت کر کے گیا تھا، میں تو کفن پہن کے گیا تھا، تلوار لے کے گیا تھا۔ جب میں جمل کے میدان میں پہنچا تو مجھے ایک آواز آئی کہ پیچھے ہٹ جاؤ، یہاں قاتل بھی جہنمی ہے، مقتول بھی جہنمی ہے۔ تو میں واپس آ گیا۔ میں دوسرے دن پھر گیا، پھر وہی کیفیت ہوئی کہ مجھے آواز آئی کہ بس واپس چلے جاؤ، یہاں قاتل بھی جہنمی ہے اور مقتول بھی۔ مولا امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا، جانتے ہو آواز تھی کس کی؟ کہنے لگا، مجھے نہیں پتا۔ کہا، تیرے بھائی ابلیس کی آواز تھی۔ اور مولا نے فرمایا، اگلی بات بھی سن، ابلیس نے کہا تجھے ٹھیک تھا، جدھر تو جانا چاہتا تھا نا، ادھر کا قاتل بھی جہنمی ہے، مقتول بھی جہنمی ہے۔ ایک صلوات پڑھ دیجئے، محمد و آل محمد کی ذات۔ پھر بھی صلوات بلند آواز سے۔ تو امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے کسی نے آ کے عرض کی کہ حسن بصری کہتا ہے کہ تعجب ہے اس انسان پر کہ جو جنت چلا جائے۔ مولا سجاد علیہ السلام نے فرمایا، حسن بصری غلط کہتا ہے، جنت جانے والے پر تعجب نہیں، اللہ کی اتنی وسیع رحمت اور اس کی بخشش کے ہوتے ہوئے جو جہنم چلا جائے اس پہ تعجب ہے۔ ان اللہ یحب التوابین، اللہ تو توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، توبہ کرنے والوں سے پیار کرتا ہے۔ حدیث میں، سرکار کی حدیث ہے، ایک تشبیہ معصوم نے بیان فرمائی ہے، سرکار دو عالم نے، آقا فرماتے، ذرا تصور کرو کہ سیاہ تاریک رات ہو، جنگل کا سفر ہو، آپ سواری پر ہیں، اہل و عیال بچے ساتھ ہیں، جنگل کا سفر سیاہ تاریک رات میں آپ لٹ گئے، زاد راہ بھی گیا، سواری بھی گئی، ایک دوسرے کو پتہ نہ چلا۔ ذرا تصور کیجئے کہ اس وقت انسان کی کیا کیفیت ہوگی، پریشانی کی اور دکھ کی اور رنج کی، کتنا انسان پریشان ہوگا۔ سرکار فرماتے، اسی پریشانی کے عالم میں پھر اچانک تمہیں سواری بھی مل گئی، اپنا زاد راہ بھی مل گیا، ساز و سامان سب کچھ مل گیا، پھر کتنا خوش ہوگا تو؟ فرمایا، اتنی خوشی اس انسان کو نہیں ہوتی جتنی خوشی کسی کی توبہ سے رحمان کو ہوتی۔ اور رحمت حق بہانہ میں جویت، بہانہ میں جویت، وہ جتنا مہربان ہے وہ تو بخشنے کے بہانے ڈھونڈتا ہے، بہانے اس نے بہانے بنائے ہیں مغفرت کے، بخشش، وہ کوئی قیمت نہیں مانگتا، قیمت نہیں مانگتا۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے، باتیں میں تو بہت ساری کرنی، ٹائم بڑا گزر گیا۔ اس کے کرم کا ایک مظہر یہ ہے، سنو، اس کے کرم کا ایک مظہر یہ ہے کہ وہ کریم نیت پہ بھی اجر عطا کرتا ہے، نیت پہ، نیت پہ۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بارگاہ رب العزت میں عرض کی تھی، جب شیطان نے کہا تھا نا کہ لاغوین مجمعین، ساری اولاد آدم کو میں گمراہ کروں گا، الا عبادک المخلصین، سوائے تیرے مخلص بندوں کو۔ حضرت آدم نے عرض کی، پروردگار، دشمن ہے میرا اور میری اولاد کا، اور اس میں طاقت بھی بڑی ہے، اتنی طاقت ہے، روایات کہتی ہیں انسان کے بدن میں خون کی طرح سرایت کر جاتا ہے، یجری کہ جری دم، ایسے بدن میں دوڑتا ہے جیسے خون انسان کے رگوں میں گردش کر۔ اولاد میری کمزور ہے،
ارشاد رب العزت ہوا، اے آدم اگر اس کے پاس طاقت ہے نا تو میں تیری اولاد کو بھی محروم نہیں رکھتا، اے آدم پھر سن، تیری اولاد اگر گناہ کر لے گی نا، گناہ کا اس نہیں، اگر تیری اولاد نیکی کا ارادہ کر لے میں نیکی لکھ لوں گا. ابھی نیکی کی نہیں، نیکی کا ارادہ کر لے. اس لیے معصوم نے فرمایا نیت المومن خیر من عملہ و نیت القافر شر من عمل. آقا کی حدیث ہے مومن کی جو نیت ہوتی ہے وہ مومن کے عمل سے بھی بہتر ہوتی. معصوم سے کسی نے پوچھا مولا نیت عمل سے بہتر کیسے؟ ایک بندے نے حج کیا ہے، ایک بندے نے صرف حج کی نیت کی ہے، تو نیت کیسے ہوگی بہتر عمل سے؟ ایک بندے نے زیارت کی ہے، ایک بندے نے زیارت کی نیت کی ہے، ایک بندہ تہجد گزار ہے، ایک بندے نے تہجد کی نیت کی ہے، وہ بہتر کر. امام نے فرمایا سنو، آقا نے فرمایا نیت مومن کی اس کے عمل سے بہتر ہے. اس وجہ سے بڑی خوبصورت بات آقا نے کی، فرمایا عمل ممکن ہے جب عمل کرے، ممکن ہے اس میں ریا آ جائے. ممکن ہے عمل میں ریاکاری آ جائے، لیکن نیت اس لیے بہتر ہے کہ نیت میں ریاکاری تو کوئی نہیں، صرف اس کا اللہ سے ارادہ ہے نا، معاملہ ہے کہ میں نے یہ کرنا. اور اللہ اکبر رسول اللہ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اور دوسرا فرمایا نیت عمل سے اس لیے بہتر ہے کہ ممکن ہے کل عمل میں کوئی رکاوٹ آ جائے، بیمار ہو گیا، وقت نہ رہا، کوئی اور معنی ایجاد ہو گیا، منزل تکمیل تک نہ پہنچا سکا. فرمایا اس لیے نیت بہتر ہے کہ عمل میں ممکن ہے وہ مرحلہ تکمیل تک نہ پہنچ سکے، کم از کم نیت کا اجر تو پا لے گا. فرمایا تیری اولاد نیکی کی نیت کرے گی تو میں نیکی لکھ لوں گا، لیکن جب نیکی کرے گی تو پھر ایک نہیں لکھوں گا، کم از کم 10 لکھوں گا. من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، ایک نیکی 10، یہ کم از کم 10، ورنہ ایسی ایسی نیکیاں بھی ہیں کہ ایک کا 70 لکھا جائے اور ایک کا 70,000 لکھا جائے. واللہ یضاعف لمن یشاء، اور جس کے لیے چاہے اس سے بھی زیادہ بڑھا. توجہ ہے ذرا، عرض کی پروردگار اتنا کافی نہیں، کچھ اور بڑھا میری اولاد کے لیے. پھر ارشاد ہوا آدم سن، تیری اولاد گناہ کا ارادہ کرے گی تو نہیں لکھوں گا، گناہ کر لے گی تو 6 گھنٹے تک پھر بھی نہیں لکھوں گا، 6 گھنٹے گزر گئے توبہ کر لے گا تو پھر بھی نہیں لکھوں گا، اور پھر زندگی گزر گئی توبہ بھی نہ کی تو پھر ایک کا ایک لکھوں گا. اللہ اکبر. یہی جملہ امام زین العابدین علیہ السلام کا صحیفہ سجادیہ میں ہے، نیکی ایک کرے 10 لکھی جائیں، گناہ ایک کا ایک لکھا جائے. امام فرماتے ہیں بدبخت ہے نا وہ انسان جس کی اکائیاں دہائیوں سے بڑھ جائیں، جس کی اکائیاں دہائیوں پہ غالب آ جائیں. اس وقت عرض کی پروردگار اب میرے لیے اتنا کافی، وہ تو نیت پہ بھی اجر عطا کرتا ہے. سرکار کی حدیث ہے، ایک شخص جا رہا تھا، راستے میں ریت کا ٹیلا نظر آیا، نیت کی ارادہ ہوا کاش اتنا سونا میرے پاس ہوتا، میں فقراء کی مدد کرتا، میں صلہ رحمی کرتا، میں حقوق ادا کرتا. معصوم فرماتے ہیں جب مرے گا، قیامت کا دن آئے گا، نامہ اعمال دیکھے گا، اس میں لکھا ہوگا ایک سونے کا ٹیلا راہ خدا میں خرچ کیا، کیا نہیں. اس کی نیت پہ بھی کریم وہ، اور یہ نیت کا معجزہ ہے، نیت ہے یہ نیت. دیکھیے انسان زمان اور مکان کی قید میں مقید ہے، ہم محدود ہیں زمان و مکان میں. آج 5 جنوری ہے جی، 5، ہم 5 جنوری میں
2018 میں یہاں ہیں تو ہم 10 محرم 61 ہجری کربلا میں تو نہیں جا سکتے نا. ہاں اچھا اب ہم یہاں بیٹھے ہیں, ہمارا بدن یہاں میل سے ہے, ہم مشہد میں تو نہیں جا سکتے, ہم کربلا نجف تو نہیں جا سکتے. لیکن بخدا قسم بڑی ذمہ داری سے یہ عرض کر رہا ہوں بڑی جرت کے ساتھ, نیت جو ہے نیت یہ انسان کو زمان و مکان کی قید سے رہائی عطا کر کے ہر جگہ پر پہنچا سکتی, ہر زمانے میں لے جا سکتی. یہ نیت 1000 2000 سال پہلے بھی لے جا سکتی ہے اور نیت 1000 2000 سال ہمیں بعد میں بھی لے جا سکتی ہے. سرکار کے جملے میرے پیش نظر ہیں, آج بیٹھو نیت کی یہاں قبر امام رضا علیہ السلام کا رخ کر کے السلام علیک یا علی ابن موسی الرضا, تو تمہارا یہ نیت ارادہ تم اب مجلس میں نہیں ہو, تم مشہد مقدس میں بیٹھو. السلام علیک یا ابا عبد اللہ الحسین, تم کربلا میں بیٹھو, نیت ہے تمہیں جو لے جاتے. توجہ چاہوں گا, آقا نے فرمایا ایک شخص نیت کر کے سویا, نیت پختہ نیت, نماز تہجد کے لیے اٹھوں گا لیکن نہ اٹھ سکا, جوان نیند کا غلبہ, نیت سچی تھی لیکن اٹھ نہ سکا. آقا نے فرمایا اللہ رب العزت اس کے سانسوں کو بھی تسبیح کا درجہ عطا کر دے گا, اس کی نیند کو نماز شب کا درجہ عطا کر دے گا, بشرطے کہ اس کی نیت اگر سچی ہے. نیت یہ نیت ہے. جناب جابر ابن عبداللہ انصاری پہلے زائر کربلا کے 40 کے, میں سارا واقعہ نہیں پڑھنا چاہتا, صرف اپنے مطلب پہ ایک دلیل لانا چاہتا ہوں. امام حسین علیہ السلام کی قبر اثر پہ آ کے جب زیارت پڑھ چکے نا جناب جابر, ایک جملہ کہا, یا ابن رسول اللہ ہم بھی آپ کے ساتھ آپ کے اجر میں شریک ہیں. اس وقت عطیہ کوفی نے پوچھا اے جابر ہم شہیدان کربلا کے ساتھ, ہم مولا امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ان کے اجر میں کیسے شریک ہو سکتے, انہوں نے مشکلات اٹھائیں, انہوں نے گھر بار چھوڑا, انہوں نے منزلیں طے کیں, انہوں نے تیر تلوار نیزے کے زخم کھائے, ان کے سر و تن میں جدائی ہوئی, ان کے بیوہ عورتیں بیوہ ہوئیں, ان کے بچے یتیم ہوئے, تب انہوں نے یہ اجر پایا, ہم ان کے اجر میں کیسے شریک ہو سکتے. اس وقت جناب جابر نے عطیہ سے فرمایا, عطیہ انی سمعت حبیبی رسول اللہ, میں نے اپنے محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سنا ہے, من راضیا بفعل قوم کا داخل فی ہے معہم, میں نے حبیب خدا سے سنا تھا کہ جو شخص کسی قوم کے فعل پر راضی ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اس فعل میں شریک سمجھتا ہے. ہم امام حسین اور اصحاب امام حسین کے قیام پر راضی, ان کے اقدام پر راضی, اس لیے ہم ان کے ساتھ اجر میں شریک ہیں. اور روایات میرے پیش نظر ہیں, خدا جانتا جب قیامت کا دن آئے گا تو شہیدان کربلا کی تعداد صرف وہ نہیں جو 61 ہجری اور عاشور کے دن میدان کربلا میں شہید ہوئے, نہیں قیامت تک جنہوں نے امام حسین علیہ السلام کے اقدام کو حق سمجھا اور امام حسین کی حمایت و نصرت و محبت میں جامع شہادت نوش کرتے رہے وہ بھی شہیدان کربلا کے ساتھ مارے, وہ بھی شہیدان کربلا کے ساتھ معشور ہوں گے. اور میرا بھائی امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, گھبرا تو نہیں رہے, اگر دو باتیں میں اگر اپنی مکمل کر لوں, بولا نے فرمایا تو جب قائم آل محمد علیہ السلام ظہور فرمائیں گے تو قاتلان امام حسین کی اولاد کو قتل کریں گے. توجہ ہو گئی, یہی حدیث کسی نے پھر امام رضا علیہ السلام سے پوچھی کہ آپ کے جد امام جعفر صادق نے یہ فرمایا ہے کہ آپ کا بیٹا مہدی جب آئے گا تو قاتلان حسین کے اولاد کو چن چن کے قتل کرے گا, پھر آیت قرآن کی پڑھی کہ قرآن تو یہ کہتا ہے لا تازر وازرۃ وزر اخرى, ہاں جی کوئی شخص کسی شخص کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائے گا, قتل انہوں نے کیا اور بدلے میں یہ کیوں قتل کیے جائیں گے,
اس وقت سرکار رضا علیہ السلام نے فرمایا، وہی اپنے نانا کی حدیث کو پڑھا، فرمایا تو سمجھا نہیں، ہمارا بیٹا مہدی، ہمارا بیٹا قائم اس اولاد کو قتل کرے گا جو اپنے آباؤ اجداد کے فعل پر راضی تھے. پھر سرکار نے اپنے نانا کی ایک حدیث سنائی کہ میرے نانا نے فرمایا، اگر ایک شخص مشرق میں قتل ہوا اور مغرب میں بیٹھا ہوا شخص اس قتل پہ راضی ہوا، اللہ قیامت کے دن اس راضی ہونے والے کو بھی قاتل کے ساتھ اٹھائے. اس لیے زیارت وارث میں تین طبقوں پر امام صادق علیہ السلام نے لعنت فرمائی ہے، لعن اللہ امتن قتلت کا، ولعن اللہ امتن ظلمت کا، ولعن اللہ امتن سامت بذلک فرازیت میں. امام حسین اور اصحاب حسین کو قتل کرنے والوں پر بھی لعنت، ان پہ ظلم کرنے والوں پر بھی لعنت، اور اس قتل اور ظلم پر راضی ہونے والوں پر بھی اللہ. یہ نیت، نیت. اس لیے سرکار نے فرمایا، من حسنت نیتہ زید فی رزق، جس کی نیت اچھی ہو، نیت اچھی ہو اس کا رزق وسیع ہوگا. اور نیت اچھی رکھو بہن بھائیوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، مومنین کے ساتھ، اہل ایمان کے ساتھ. ہاں نیت اچھی رکھو، ان کی بھلائی کی نیت کرو، ان کی اچھائی کی نیت کرو. میں بات لمبی ہو جائے گی، اسی طرح اسی طرح اگر کوئی شخص کسی کا گھر جل گیا خوش ہو رہا ہے، کسی مومن کے ہاں ڈاکہ پڑ گیا خوش ہو رہا ہے، کسی کا نقصان ہو گیا خوش ہو رہا ہے. معصوم فرماتے ہیں یہ اس ظلم پر خوش ہونے والا اللہ قیامت کے دن اس ظالم کے ساتھ اس کو معاشور کرے، اس ظالم کے ساتھ اٹھایا جائے. اور میرا بھائی نیت اچھی رکھو. میں ایک صلوات پڑھ دیجئے بلند آواز سے. میں بس ختم کر رہا ہوں. جنگ جمل میں یہ نہج البلاغہ کا 12واں خطبہ ہے، گھر جا کے دیکھ لینا. جنگ جمل میں جب اختتام ہوا نا جنگ جمل کا، تو ایک شخص نے مولا امیر المومنین علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا، اے مولا کاش آج میرا فلاں بھائی بھی میرے ساتھ ہوتا اور اس فتح پہ وہ بھی خوش ہوتا، آپ کی کامیابی کو دیکھتا. مولا نے فرمایا، احوا اخی کا معنی، یہ بتاؤ تمہارا جو بھائی ہمارا چاہنے والا ہے، ہمارا محب ہے؟ جی آقا آپ کا چاہنے والا ہے، آپ کا محب ہے. تو فرمایا، لقد شاہدنا، اگر ہمارا چاہنے والا ہے نا تو آج وہ جمل میں ہمارے ساتھ ہے. یہ 12واں خطبہ ہے نہج البلاغہ میں، لقد شاہدنا، وہ ہمارے ساتھ ہے، اگر ہمارا ہے تو ہمارے ساتھ ہے. اور پھر فرمایا، لقد شاہ، جملہ سنیے، لقد شاہدنا فی اسکرنا ھذا اقوام فی اسلاب الرجال و ارحام النساء سیرف بہم الزمان و یقوا بہم الایمان. فرمایا تو اپنے بھائی کی بات کرتا ہے، آج اس میدان جمل میں ہمارے ساتھ وہ اقوام بھی موجود ہیں. یہ قوم خود اس میں جمع ہے اور قوم کی پھر جمع اقوام ہے، وہ قومیں بھی آج ہمارے ساتھ آج موجود ہیں جو ابھی اپنے آبا و اجداد کی صلب میں ہیں. وہ اقوام جو اپنے آبا و اجداد کی صلب میں ہیں اور وہ اقوام جو ابھی اپنے ماؤں کے رحم میں ہیں آج وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک زمانہ آئے گا انہیں دنیا میں ظاہر کرے گا، اور جب وہ ظاہر ہوں گے اللہ ان کے ذریعے ایمان کو قوت اور تقویت عطا کرے گا. آپ زیارت جامع کبیرہ امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم کردہ زیارت ہے، آپ اس کو اٹھا کے دیکھ لو، اس میں یہی تو جملے. مولا میں گواہی دیتا ہوں، ہم جمل میں مولا علی کے ساتھ ہیں، ہم صفین میں مولا علی کے ساتھ ہیں، ہم نہروان میں مولا علی کے ساتھ ہیں، ہم کربلا میں امام حسین کے ساتھ. کس بنیاد پر؟ نیت کی بنیاد پر، نیت کی بنیاد پر. مرحوم مجلسی نے بہار میں لکھا، اور دو جملے ذکر مصیبت کے بعد تمام ہو گیا. آخری بات، مرحوم مجلسی نے بہار میں لکھا،
کہتے ہیں صاحب کشف الغمہ اربلی کے حوالے سے حمید الدین اربلی وہ کہتا ہے کہ میرا اس وقت بچپنا تھا، لڑکپن تھا، میں اپنے باپ کے ساتھ ایک قہوہ خانے پہ گیا چائے پینے، ایک شخص کو دیکھا جو اونگ رہا تھا، نیند اس کو ایسے آ رہی تھی، اچانک اس کو ایسے جھٹکا جو لگا تو اس کے سر سے امامہ دستار اتر گئی، تو ہم نے دیکھا کہ اس کے سر پہ ایک بہت بڑے زخم کا نشان، ہم حیران ہو گئے کتنا بڑا زخم لگا اس کے سر پہ، تو ہم نے اس سے زخم کا پوچھا کہ بھائی یہ زخم تجھے کہاں لگا، کہنے لگا کہ یہ زخم مجھے جنگ صفین میں لگا، جب اس نے کہا نا صفین میں لگا تو ہم ہنسنے لگ گئے کہ صدیاں گزر گئیں صفین کو اور تو کہتے صفین میں لگا، کہنے لگا تم حق رکھتے ہو ہنسنے کا لیکن بات ایسی جو میں نے کہا، پانی ہمیں بتاؤ اس زخم کی داستان سنا، کہنے لگا میں ایک سفر پہ جا رہا تھا تو ایک اور شخص میرا ہم سفر ہو گیا، پیدل چلتے گئے، مختلف موضوعات پہ باتیں ہوتی گئیں، بات چلتے چلتے عقیدے پہ بات آ گئی، جب بات عقیدے پہ آئی تو پتہ چلا کہ وہ شخص تو ناسبی ہے، دشمن اہل بیت ہے، اس نے ایک جملہ کہہ دیا کہ اگر میں جنگ صفین میں ہوتا تو اپنی تلوار کو علی کے خون سے سراب کرتا، اصحاب علی کے خون سے سراب کرتا، کہ تو اس ملون نے جب یہ جملہ کہا تو میں نے بھی تلوار نکالنی، میں نے بھی کہہ دیا اگر میں صفین میں ہوتا نا تو معاویہ کے خون سے اپنی تلوار کی پیاس کو بجھاتا اور اصحاب معاویہ کے خون سے اپنی تلوار کی پیاس کو بجھاتا، بس یہ کہہ کے ہم دونوں لڑائی شروع ہو گئی، اس نے مجھ پہ وار کیے میں نے اس پہ وار کیے، اس نے مجھے ضربیں لگائیں میں نے اس کو ضربیں لگائیں، اور کہتا ہے کہ بس وہ ایک کاری ضرب اس کی اس میرے سر پہ لگی، اس کے بعد میں بے ہوش ہو گیا، مجھے ہوش اس وقت آیا جب ایک نورانی شخصیت کے دامن میں میں نے اپنے سر کو دیکھا، انہوں نے میرا سر اٹھا کے اپنی گود میں رکھا ہوا تھا اور میں نے آنکھیں کھولیں، میں نے دیکھا تو وہ شخص وہ جو ناسبی تھا وہ میرے ان ضربوں سے وہ تو واصل جہنم ہو چکا تھا، اس نورانی شخصیت نے ایک جملہ فرمایا تو نے ہماری مدد کی ہے ہم تیری مدد کے لیے آئے، تو ہمارا مددگار تو نے صفین میں ہماری مدد کی ہے ہم تیری مدد کے لیے آئے، اپنا دست مبارک وہ یوسف زہرا تھے وہ تیرے وقت کا امام تھا، کہتے ہیں میرے زخموں پہ دست شفقت پھیرتے گئے زخم ٹھیک ہوتے گئے، درد سب ٹھیک ہو گئے، میرے سارے زخم ٹھیک ہو گئے، انہوں نے مجھے فرمایا کہ دنیا تجھ سے تیرے سر کا زخم اتنا بڑا زخم ہے دنیا تجھ سے جب سوال کرے گی نا کہ یہ زخم کہاں لگا تو بتانا دنیا کو یہ زخم مجھے جنگ صفین میں لگا، خدا جانتا ہے یہ جو جنگ ہے نا دنیا میں آج بھی وہی حق و باطل کی جنگ ہے، یہی وہی مارکہ ہے بدر و حنین ہے، یہی مارکہ ہے خیبر و خندق ہے، اور وہی مارکہ ہے صفین و جمل ہے، اور وہی مارکہ ہے کربلا ہے، اس لیے رسول اللہ نے فرمایا تھا یحشر الناس علی نیاتہم، قیامت کے دن لوگ اپنی نیتوں پر محشور ہوں گے، اور سرکار دو عالم نے ارشاد فرمایا، امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تھا خدا کی قسم دنیا میں کوئی پتھر بھی ہمارے ساتھ محبت کرتا ہوگا اللہ قیامت کے دن اس پتھر کو بھی ہمارے ساتھ محشور کرے گا، بس دو جملے صرف ذکر مصیبت کے، جنگے بس مصیبہ زیادہ نہیں پڑھ سکوں گا راضی رہیے گا، جنگ خیبر کا جب اختتام ہوا، جانتے یہودیوں سے جنگ تھی، جتنے یہودی پہلوان تھے مرحب انتر حارث یہ سب مولا علی کے ہاتھوں واصل جہنم ہوا، خیبر فتح ہو گیا، یہ جو خیبر کے یہودی تھے ان کا سردار تھا حیی بن اختب، خیبر فتح ہو گیا، اس حیی کی بیٹی تھی صفیہ جو بعد میں ام المومنین صفیہ بنی جو آقا کے حرم میں آئی، یہ مرب و انتر کی بہن تھی، خیبر فتح ہو گیا، جناب بلال حبشی ان یہودی اور عورتوں کو قیدی کر کے کنیزیں بنا کے رسول اللہ کی خدمت میں لے آئے، جب یہودی عورتیں آقا کے سامنے آئیں سرکار نے
دیکھا کہ صفیہ کی حالت غیر ہے، رو رو کے آنکھیں سرخ ہیں، چہرہ اس کا زخمی تھا. سرکار نے صفیہ سے پوچھا، صفیہ تمہاری یہ حالت ہے، کسی مسلمان نے کوئی زیادتی تو نہیں کی؟ تیرا چہرہ زخمی ہے. تھا کہنے لگی، نہیں اللہ کے رسول، کسی مسلمان نے مجھے کچھ نہیں کہا. جناب بلال کی طرف اشارہ کیا، یہ شخص جو مجھے قید کر کے لایا ہے، اس نے مجھے وہاں سے گزارا ہے جہاں میرے بھائیوں کی لاشیں پڑی ہوئی تھی. یہ مجھے وہاں سے گزار کے لایا جہاں میرے بھائیوں کی لاشیں پڑی ہوئی تھیں. میں نے جب بھائیوں کی لاشوں کو دیکھا، پھر مجھ سے برداشت نہ ہوا، میں نے گریہ بھی کیا، میں نے منہ میں ماتم بھی کیا، میں نے چہرے کو خراشا. اس وجہ سے میری یہ کیفیت، اللہ جانتا ہے روایت کے لفظ ہیں، جب سرکار نے سنانا تو جناب بلال نہ راحت ہو کے فرمائے، بلال بلال کبھی بہنوں کو بھی بھائیوں کی لاشوں پر سے گزارا چاہتا؟ کبھی بہنوں کو بھی بھائیوں کی لاشوں پر سے گزارا جاتا ہے؟ یہی جو رنج پہنچا تھا صفیہ کو، اس دکھ کے ازالے کے لیے سرکار نے پھر صفیہ سے عقد کیا تھا. میں کہتا ہوں، اگر مسلمانوں کو رسول اللہ کی یہ سنت یاد ہوتی، کیا مسلمان رسول کی بیٹیاں زینب و کلثوم ہاتھوں میں رسن میں رہنا سر پابند رسن کر کے 11 محرم کو بھائی کی لاش پر سے لے کے گزر؟ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. گزارا گیا، گزارا گیا ان رسول زادیوں کو مقتل سے. اللہ جانتا ہے، جب دیکھا نا بھائی کی لاش، بڑی مشکل سے سوار ہوئی تھی، وہ مصائب میں پڑھتا رہتا ہوں اکثر، کتنا فاصلہ گزرا، لیکن جو ہی جب مقتل میں بھائی کی لاش دیکھی نا، بے گور و کفن، اللہ جانتا ہے پھر اونٹ کے بیٹھنے کا بھی انتظار نہیں کیا، پھر کھڑے اونٹ سے اتری بھائی کی لاش پہ آ کے، آنتا فل حسین، تو ہے میرا بھائی حسین، آنتا ابن ام زہرا، میری ماں زہرا کا جایا حسین. تو رخ پھر گیا مدینہ کی طرف، یا جدہ صلی علیکا ملائکت السما، نانا آپ پہ تو آسمان کے فرشتے درود پڑھتے تھے، آزا حسین ان بالعرا، نانا یہ آپ کا حسین ہے جو خاک کربلا پر پڑا، مقطع الاعضاء جس کے اعضاء قطع کر دیے گئے، مسلوب العمامت والرداء جس کے لباس کو مسلمان لوٹ کے لے. پھر ایک درد بھرا جملہ کا، یا جدہ بنا تو کا سبایا، نانا دیکھ تیری بیٹیاں قیدی بنا، تیری بیٹیوں کے ہاتھوں میں رسے پڑ. اللہ لعنت اللہ.